This program is brought to you by Jinjua and Associates Limited. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, समीना खान आपके सामने हाजिर एक और प्रोग्राम के साथ। आज के प्रोग्राम में मैं जिस मौजू पर बात करने जा रही हूँ वो बहुत अहम इसलिए भी है कि इस हवाले से मैंने अपनी बहुत सी दूसरी वीडियोज़ में भी बात की है और ख़ास तौर पर कश्मीर के हवाले से जो हमने बात की है। और आपने देखा कि मेरे कल के प्रोग्राम में, परसों के प्रोग्राम में भी आपने दो पार्ट्स देखे। हमने इंटरव्यू किया था प्रेसिडेंट थे आज़ाद जम्मू एंड कश्मीर के, उनसे भी ये बात हुई थी। आर्टिकल 370 जिसको रिवोक किया गया पिछले साल 5 अगस्त 2019 को, एक साल मुकम्मल हो गया। उस पर आपने देखा कि पूरी दुनिया में ये अगरचे के इशू एक इंटरनेशनल इशू के तौर पर सामने आया, लेकिन बहुत से कश्मीरी बहुत डिसअपॉइंट हो गए थे। और मैंने भी अपने प्रोग्राम में ये बात की थी, प्रेसिडेंट साहब से भी सवाल किया था कि अब लोग ये समझते हैं कि 370 को इंडिया ने रिवोक कर दिया है और एक खामोशी है, अब क्या हो सकता है, पाकिस्तान कितना शोर शराबा डालेगा। लेकिन पिछले चंद दिनों की डेवलपमेंट्स हैं, उन्होंने मुझे भी ये सोचने पर मजबूर कर दिया और आप लोग भी इस हवाले से ज़रूर सोच रहे होंगे कि एक मर्तबा फिर से जो कश्मीर के हवाले से बात हो रही है, हर जगह पे कश्मीर के इशू को डिस्कस किया जा रहा है। क्या वाकई पाकिस्तान के पास कोई प्लान है? क्या वाकई चाइना और पाकिस्तान मिलकर कश्मीर के हवाले से कुछ काम करने वाले हैं? और ख़ास तौर पर मेरी इस टॉपिक पे या इस डिस्कशन की तरफ जो मेरी तवज्जो थी वो इसलिए गई और मैंने सोचा कि अपने प्रोग्राम में डिस्कस करूं जब शाह महमूद कुरैशी ने चाइना का दौरा किया और आपने देखा कि उनके जो चीनी हम मनसब थे उन्होंने बाजू खोल कर उनका इस्तकबाल किया और उन्होंने ज़बरदस्त तरीके से हमारे शाह महमूद कुरैशी जो हमारे फॉरेन मिनिस्टर हैं उनका इस्तकबाल किया, जिस पर पूरी दुनिया ने हैरानगी का इजहार भी किया। और वो जो जेस्चर था ज़ाहिर है वो दुनिया को दिखाने के लिए था कि चाइना के लिए पाकिस्तान की अहमियत कितनी ज़्यादा है। आज शाह महमूद कुरैशी ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की जो कि बहुत अहमियत की हामिल थी, क्योंकि उन्होंने मीडिया को ब्रीफ किया कि उनका चाइना का दौरा कैसा रहा, दौरे में किन अमूर पर बात हुई, जिसमें उन्होंने बताया कि उसमें दोनों मुल्कों के दरमियान सी पैक के हवाले से भी गुफ्तगू हुई। दोनों मुल्कों के दरमियान इस वक्त सऊदी अरब को लेकर और जो बाकी मामला चल रहे हैं, दफाई मामला चल रहे हैं, उस पर भी बातचीत हुई। लेकिन ख़ास तौर पर कश्मीर के हवाले से शाह महमूद कुरैशी ने यह कहा कि चाइना का मौक़िफ़ कश्मीर के हवाले से वही है जो पाकिस्तान का मौक़िफ़ है और उन्होंने पाकिस्तान के मौक़िफ़ की पैरवी की है। लेकिन उसको साथ उन्होंने बैलेंस भी किया और ये भी कहा कि सऊदी अरब का मौक़िफ़ भी वही है जो OIC का मौक़िफ़ है। लेकिन ज़ाहिर है हर मुल्क का अपना एक डिफरेंट स्टैंस है हर इशू के हवाले से, तो सऊदी अरब का स्टैंस कश्मीर के हवाले से डिफरेंट है। लेकिन चाइना ने बबागे दौहल ये कहा है, और जो जॉइंट स्टेटमेंट आई थी दोनों हम मनसब जो मिनिस्टर्स थे, शाह महमूद कुरैशी और चाइना के जो फॉरेन मिनिस्टर थे, उस जॉइंट स्टेटमेंट में भी उन्होंने ये कहा था कि चाइना ये समझता है कि कश्मीर एक डिस्प्यूटेड मामला है जिस पर बात होनी चाहिए और पाकिस्तान और इंडिया को इस पर डिस्कशन करनी चाहिए और कश्मीरियों को उनका हक मिलना चाहिए। ये एक बहुत बड़ी स्टेटमेंट है। अगर इसको हम गौर से देखें तो ये स्टेटमेंट एक ऐसे मौके पर सामने आई है जब चाइना और इंडिया के दरमियान लद्दाख और तिब्बत को लेकर आप देख रहे हैं कि झड़पें भी हो रही हैं और ये भी कहा जा रहा है कि शायद इन विंटर्स में, आने वाली सर्दियों में दोनों मुल्कों के दरमियान जंग का भी खतरा है। अब ये भी एक सवालिया निशान है कि क्या ये जंग चाइना और इंडिया के दरमियान होगी? क्या इंडिया चाइना पर हमला करेगा या चाइना पाकिस्तान को भी इस कॉन्फिडेंस में ले रहा है कि अगर किसी भी किस्म का डिसीजन हुआ, या आज खासतौर पर हिंदुस्तान टाइम्स अगर आपने पढ़ा आप में से किसी ने, तो उसमें खबर है जिसमें जो इंडिया के जो चीफ डिफेंस जनरल बिपिन रावत, उनकी ये स्टेटमेंट है कि अगर चाइना और इंडिया के दरमियान टेबल टॉक्स फेल हो जाती हैं, क्योंकि मैंने अपने एक प्रोग्राम में आपको बताया था कि एक प्रोटोकॉल है इसको फॉलो किया जाएगा कि पहले जो इंडिया के डिफेंस मिनिस्टर वो जाएंगे चाइनीज़ डिफेंस मिनिस्टर से मिलेंगे, अगर वो किसी तरीके से बात नाकाम होती है तो फिर दोनों मुल्कों के चीफ्स जो हैं वो बात करेंगे, अगर वो भी नाकाम हो जाती है तो हो सकता है कि जो मोदी है वो चाइना जाएँ और अपने हम मनसब से बात करें। और इन केस अगर ये तमाम टॉक्स फेल हो जाती हैं तो जनरल रावत ने यह कहा है कि जो मिलिट्री ऑप्शन है वो ऑन द टेबल है और वो चाइना के खिलाफ मिलिट्री ऑप्शन का इस्तेमाल करेंगे, लेकिन पहले जो बाकी ऑप्शंस हैं उनको एग्जॉस्ट करेंगे। अब इस स्टेटमेंट को अगर जब मैंने पढ़ा तो उसके बाद जाहिर है मेरी तरह आप सबके दिमाग में ये सवाल आएगा कि चाइना हर लिहाज से, चाहे दिफाई लिहाज हो, इकोनॉमिकली इंडिया से कई बड़ा है, उनकी जो डिफेंस पावर है वो बहुत ज़्यादा है। और अभी आपने रिसेंटली देखा होगा कि चाइना ने स्काई थंडर जो है वो लॉन्च किया, तकरीबन 5-6 दिन पहले की बात है। और स्काई थंडर जो है वो एक स्टेल्थ मिसाइल है जिसकी रेंज 64,000 स्क्वायर फीट है, यानी 64,000 स्क्वायर फीट
تک یہ جو اسکائی تھنڈر ہے اس کی ریچ ہے، اور 240 بامز یعنی کہ 240 بامز جو ہیں وہ ایک ساتھ یہ گر سکتے ہیں اس میسائل کے تھرو، اور مختلف قسم کا ایمونیشن جو اس میں یوز ہوتا ہے، یعنی کہ ایک بہت بڑے پیمانے پر یہ تباہی پھیلا سکتا ہے۔ جیسا کہ آپ نے دیکھا کہ چائنا نے کچھ روز پہلے اسکائی تھنڈر دنیا کے سامنے دکھایا، جو ایک نئی ٹیکنالوجی، ایک نیا میسائل انہوں نے تیار کیا ہے، اور اس کی ریچ تقریباً 64,000 اسکوائر فیٹ ہے، اور یہ 240 قسم کے ڈفرینٹ بامز جو ہیں وہ کیری کر سکتا ہے، یعنی ایک بہت بڑے پیمانے تک یہ تباہی پھیلا سکتا ہے۔ اب لوگ یہ سوچ رہے ہیں کہ شاید یہ تھریٹ انہوں نے انڈیا کو دیا ہے چائنا نے، لیکن یہ کیسے وقت میں انہوں نے اسکائی تھنڈر کو لانچ کیا ہے جب بیجنگ اور واشنگٹن کے درمیان ایک تلخ جنگ چل رہی ہے۔ ایک تو امریکہ نے ایکیوز کیا ہے چائنا کو بیکاز آف کووڈ-19 کہ انہوں نے یہ انفیکشن تھا اور ہمیں نہیں بتایا، اور اس کے علاوہ بھی اکنامک وار ہے، کیونکہ چائنا اور امریکہ کے درمیان شاید یہ وار چل رہی ہے کہ کون نمبر 1 ہے، کون نمبر 2 ہے، اور امریکہ کبھی بھی نہیں چاہے گا کہ وہ نمبر 2 کے طور پر دنیا کے نقشے پر ابھرے، اور چائنا کی اپنی ایک کوشش ہے جو کہا یہ جا رہا ہے کہ وہ نمبر 1 بننے کے چکر میں ہے۔ لیکن اس وقت چائنا اور پاکستان کے جو دونوں فورن منسٹرز ان کی ملاقات بہت اہم تھی، اس میں خطے میں جو اس وقت سچویشن بدلی ہے اس پہ بات چیت ہوئی ہے۔ ظاہر ہے چائنا نے پاکستان کو کہا ہوگا کہ اگر انڈیا کے حوالے سے وہ کوئی ڈیسیژن کرتا ہے تو پاکستان کو بھی ایک فیصلہ کرنا پڑے گا، اور کشمیر کے ایشو کو اس لیے اجاگر کیا جا رہا ہے۔ اس لیے ہر اسٹیٹمنٹ میں، جیسے کہ پرائم منسٹر نے بھی اپنے 5 اگست کی جو تقریر تھی اس میں کشمیر کو بہت امپورٹنس دی، شاہ محمود قریشی نے کشمیر کے ایشو کو لے کے سعودی عرب کو آنکھیں دکھائیں، اور سعودی عرب جو ہے وہ اپسیٹ ہوا۔ پھر جو ابھی ان کا دورہ تھا چائنا کا، شاہ محمود قریشی کا، اس میں بھی کشمیر ایجنڈے پہ تھا، اور جو ان کی بعد میں جو میوچل سٹیٹمنٹ جو آئی اس میں بھی کشمیر پہ بات کی اور چائنا نے اپنا موقف دیا۔ تو لگتا کچھ ایسا ہے کہ دونوں ملکوں کے درمیان یہ بات ہوئی ہے کہ کشمیر کو لے کر پاکستان اپنا جو ایک سٹینس ہے اس پر قائم رہے، اور اگر موقع ملا یا اگر چائنا اور انڈیا کے درمیان کسی قسم کی کوئی وار ہوتی ہے لداخ کو لے کر، تو پاکستان بھی اپنے اس ایشو پر قائم رہے گا، اور یہ پاکستان کے لیے ایک بہت بڑا کوشچن مارک ہے، ایک سوالیہ نشان ہوگا، ایک لمحہ فکریہ ہوگا کہ اگر پاکستان نے کسی بھی طرح سے چائنا کو افینڈ کیا تو مستقبل میں وہ چائنا سے کوئی امید نہ رکھے۔ تو کیا واقعی ایک تھرڈ ورلڈ وار، اللہ نہ کرے، ایک ہم دیکھ رہے ہیں، اور جب بھی چائنا اور انڈیا اور امریکہ کے درمیان میں تھوڑا سا بھی کہیں پہ کہیں جھڑپ کی آواز یا ہمیں خبر ملتی ہے تو پوری دنیا میں ورلڈ وار 3 کا ہیش ٹیگ شروع ہو جاتا ہے، چاہے ٹویٹر پہ ہو یا کسی بھی سوشل میڈیا پہ ہو، ورلڈ وار 3 کا ہیش ٹیگ ہمیں نظر آتا ہے، اور آج کل ورلڈ وار 3 کا ہیش ٹیگ تمام سوشل میڈیا پہ چلتا ہوا نظر آ رہا ہے، اور لوگوں کی جو نظریں اس وقت چائنا پر مرکوز ہیں کہ چائنا کیا ڈیسیژن کرتا ہے، کیا واقعی پاکستان، چائنا اور انڈیا یہ تینوں اگلے چند مہینوں میں ان کے درمیان جنگ ہو سکتی ہے۔ اور پاکستان میں جو ہمارے چیف آف آرمی سٹاف ہیں اور جو ہمارے خاص طور پر ڈی جی آئی ایس پی آر ہیں، ان کی طرف سے بھی اسٹیٹمنٹ آئی ہے، انہوں نے کہا ہے کہ جی اگر ہم انڈیا کو کسی بھی قسم کی کوئی غلط فہمی ہے تو ہم ملٹری طور پر بالکل تیار ہیں، اور انڈیا کے چیف کی طرف سے کئی مرتبہ پاکستان کی دھمکیاں ملی ہیں جن کو اکثر جو ہے بچگانا بھی کہا گیا، لیکن پاکستان کی ملٹری نے یہ واضح طور پر بیان دیا ہے کہ ہم کسی بھی لمحے کسی بھی قسم کی اگر کوئی کارروائی کی گئی تو ہم اس کے لیے تیار ہیں۔ چلتے چلتے میں آپ کو ایک بریکنگ نیوز بھی دے جاؤں پروگرام کے آخر میں، اور وہ یہ ہے کہ ہم نے پچھلے چند روز پہلے یہ دیکھا کہ اسرائیل اور یو اے ای کے درمیان پیس ٹریٹی سائن ہوئی، یو اے ای نے اسرائیل کو تسلیم بھی کر لیا، لیکن ایک سرد جنگ چل پڑی ہے دونوں ملکوں کے درمیان، اور وجہ اس لیے ہے کہ یو اے ای کچھ فوجی اور جنگی ساز و سامان اسرائیل سے خریدنا چاہتا ہے، جس میں کچھ جنگی طیارے بھی شامل ہیں، لیکن اسرائیل وہ طیارے دینے پر راضی نہیں ہے یو اے ای کو۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ اس کو اس بات کا پتہ ہے کہ ماضی میں بھی یو اے ای کے جتنے بھی طیارے تھے یا ان کی جو ایئر فورس ہے اس میں پاکستان کے پائلٹس نے اپنی ڈیوٹی سر انجام دی، اور پاکستان نے ہمیشہ یو اے ای کو ملٹری سپورٹ دی ہے، سعودی عرب کو بھی دی ہے، اور اسرائیل یہ جانتا ہے کہ اگر وہ یہ ٹیکنالوجی یو اے ای کو فروخت کر دے گا تو ان کو ان جہازوں کو چلانے کے لیے ظاہر ہے پاکستانی پائلٹس ہی منگائے گا اور پاکستان اس کی ہیلپ کرے گا، اور اس طرح سے ہماری ٹیکنالوجی جو ہے وہ پاکستان کے تھرو چائنا تک چلی جائے گی، اور چائنا ایک امیٹیشن اس کی بنا لے گا، جس کی وجہ سے دونوں ملکوں کے درمیان سرد جنگ چل رہی ہے، جو کہ ابھی میڈیا رپورٹس میں نہیں آئی، لیکن اس حوالے سے دونوں ملکوں کے درمیان پرابلمز چل رہی ہیں۔ اب دیکھتے ہیں کہ اس کا آگے جا کے کیا حل نکلتا ہے، اور کس حد تک اسرائیل اور یو اے ای کے تعلقات مزید بہتر ہوتے ہیں، اس پہ ہم مزید اپنے اگلی ویڈیوز میں بات کریں گے۔ یہ تھا میرا آج کا پروگرام۔ اگر آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہے تو پلیز آپ میرا جو چینل ہے اس کو لائک بھی کریں، سبسکرائب بھی کریں، میری ویڈیوز کو بھی لائک کریں، اور جو بیل آئیکن ہے اس کو ضرور پریس کریں تاکہ میرے آنے والے پروگرامز کے نوٹیفیکیشنز آپ کو ملتے رہیں۔ یہ تھا آج کا پروگرام۔ اپنے اگلے پروگرام میں آپ کے سامنے پھر سے حاضر ہوں گی۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔